دیدارِ نبی کی حسرت میں جو آنکھ میں روتی ہے، دیدارِ نبی کی حسرت میں جو آنکھ میں روتی ہے، اس آنکھ آنسو کا قطرہ، اس آنکھ آنسو کا قطرہ قدرت کے نظر میں موتی ہے، دیدارِ نبی کی حسرت میں جس دل میں نبی کا الفت ہے، جو یاد نبی میں روتی ہے۔